बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस चैनल पे आपके पार्ट फर्स्ट बायोलॉजी के लेक्चर्स जो हैं वो स्टार्ट किए हुए हैं और आपका चैप्टर नंबर 5 वैरायटी ऑफ लाइफ जो है वो शुरू हुआ है, जिसमें आपने वायरस के बारे में पढ़ा है कि आप ये तो जानते हैं कि पढ़ पीछे लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं कि वायरस क्या हैं, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है, उसका मोड ऑफ एक्शन जो किस तरह से ये जो है अटैक करते हैं और इनके मुख्तलिफ केमिकल कंपोजिशन किस चीज़ से मिलकर बने हुए हैं, ये सारा चीज़ें कि किस तरह से ये बीमारी काज करते हैं। तो आज हम जो है आज के जो लेक्चर में सम वायरल डिजीज़ जो है वो हमारा टॉपिक है कि कुछ ऐसी वायरल डिजीज़, वैसे तो बहुत सारी वायरल डिजीज़ हैं प्लांट्स में, एनिमल्स में, ह्यूमन बीइंग्स में, लेकिन आज के इस लेक्चर में हम स्पेसिफ़िक वो डिजीज़ करेंगे कि जो कि कॉमन है ह्यूमन बीइंग्स में, पाकिस्तान में जो है मुख्तलिफ़ इलाकों में ये कॉमन पाई जाती है। Some viral diseases. There are many diseases which are caused by viruses. Only those are being mentioned here which have been or common in Pakistan. जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि बहुत सारी डिजीज़ हैं, वायरस बहुत ज़्यादा जो है प्लांट्स और एनिमल्स को क्या करता है, डिजीज़ काज करता है, लेकिन यहाँ पर जो है हम स्पेसिफ़िक वो डिजीज़ पढ़ेंगे ह्यूमन बीइंग्स की जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में कॉमन है। तो इस केस में सबसे पहले जो है हम जो डिजीज़ डिस्कस करेंगे वो है स्मॉल पॉक्स। तो स्मॉल पॉक्स का जो पॉजिटिव एजेंट है कि हम हर डिसीज़ में ये देखेंगे कि कौन सा वायरस जो है स्पेसिफिक वायरस वो उस डिसीज़ का पॉजिटिव एजेंट है, उसको काज करता है और उसकी स्पेसिफिक जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो क्या हैं। जैसे कि पहली डिजीज़ है स्मॉल पॉक्स। तो स्मॉल पॉक्स विच इज़ काज्ड बाय पॉक्स वायरस। तो स्मॉल पॉक्स को जिस वायरस से होती है उसका नाम है पॉक्स वायरस, उसे पॉक्स वायरस कहा जाता है। और इस वायरस के अंदर जो न्यूक्लिक एसिड है वो डीएनए है, ठीक है। और इन्वेल्प्ड वायरसेस होता है। इन्वेल्प्ड वायरस क्या होता है कि जब ये वायरस जो है अपने होस्ट पे निकलता है, अटैक करता है, तो उसके गिर्द जो है एक अलग से ऊपर जो है वो मेम्ब्रेन होती है, तो उसको इन्वेल्प्ड वायरस कहा जाता है। और जिसके अंदर ऊपर ये इन्वेल्प जो नहीं होता, ये मेम्ब्रेन नहीं होती, उसको नॉन इन्वेल्प्ड वायरस कहा जाता है। तो जो वायरस स्मॉल पॉक्स डिजीज़ काज करता है वो पॉक्स वायरस है और वो डीएनए उसका न्यूक्लिक एसिड होता है। न्यूक्लिक एसिड दो तरह के हैं, या वो डीएनए होता है या आरएनए होता है। तो वायरस के अंदर जो न्यूक्लिक एसिड है वो डीएनए है और वो जो इन्वेल्प्ड वायरस है। इस डिज़ीज़ की हिस्ट्री क्या है? स्मॉल पॉक्स वायरस, स्मॉल पॉक्स इज़ एन एशियन डिसीज़, ठीक है। ये जो डिज़ीज़ है ये एक बहुत पुरानी डिज़ीज़ है दैट इज़ नोन टू हैव अकर्ड एज एपिडेमिक इन चाइना एज अर्ली एज द 12th सेंचुरी बीसी, ठीक है। तो ये एपिडेमिक वबा के तौर पर ये डिज़ीज़ फैलती है जो कि किसी एक स्पेसिफिक इलाके में बहुत तेज़ी से डिज़ीज़ फैले, उसको एपिडेमिक डिज़ीज़ कहा जाता है। और ये इतनी पुरानी है, बीसी का जो एरिया होता है, ये टाइम पीरियड होता है, ये जो है बिफ़ोर क्रिस्ट इसको कहा जाता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने से पहले का दौर। तो ये इतनी पुरानी जो है ये डिज़ीज़ है। अनटिल द अर्ली 20th सेंचुरी स्मॉल पॉक्स वाज अ कॉमन डिज़ीज़ थ्रू आउट द वर्ल्ड, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि ऊपर बताया हुआ है कि एपिडेमिक डिज़ीज़ है, तो ये पूरी वर्ल्ड में जो है ये क्या है, ये फैल गई थी। इसमें सिम्टम्स क्या होते हैं, किस तरह से हमें पता चलता है कि ये जो पॉक्स वायरस है वो अटैक कर चुका है और हमें स्मॉल पॉक्स की डिज़ीज़ जो है वो हो चुकी है। इन स्मॉल पॉक्स रेस्ड फ्लूइड फिल्ड वेसिकल्स, ठीक है। फ्लूइड फिल्ड वेसिकल, इस पे होता क्या है कि हमारी जिल्द के ऊपर पहले छोटे छोटे से दाने अपीयर होते हैं। जिस भी जो वो विक्टिम होता है उसकी जिल्द के ऊपर, जो मरीज़ होता है उसकी जिल्द के ऊपर छोटे छोटे दाने होते हैं, उसमें पहले पानी जैसा फ्लूइड जो है वो भरता है, ठीक है। उसके बाद वो ऐसा ऐसा वो पानी जो है वो क्या हो जाता है, उसमें पानी पीप में कन्वर्ट हो जाता है, वो पीप वाले वेसिकल बन जाते हैं। फिर वो सूख जाते हैं और सूख जाने के बाद वहाँ पर ज़ख्म सा बन जाता है, ठीक है। और फिर वो ज़ख्म जो है जब ये छूटता है तो जिस्म पे जगह जगह निशान छोड़ जाता है। उसमें से कुछ निशान ऐसे होते हैं जो कि दोबारा जो है कुछ अर्से बाद जो रिमूव हो जाते हैं, लेकिन कुछ इतने सवेयर निशानात होते हैं कि आप लोगों ने अक्सर लोगों में देखा होगा कि उन्हें जो है वो स्मॉल पॉक्स के निशान डॉट डॉट से जो हैं उनकी स्किन पर मौजूद होते हैं, ठीक है। तो इन स्मॉल पॉक्स रेस्ड फ्लूइड फिल्ड वेसिकल्स आर फॉर्म, ठीक है। फ्लूइड फिल्ड वेसिकल से बनते हैं, दाने बनते हैं ऑन द बॉडी विच बिकम पस्ट्यूल्स। पस्ट्यूल्स उन दानों को कहा जाता है जिनके अंदर पस पड़ जाती है। लेटर ऑन एंड फॉर्म पिटेड स्कार, फिर अंदर की तरफ धंसे हुए ज़ख्म बना देते हैं और वो जो पिटेड स्कॉर्स होते हैं उनको पॉक्स कहा जाता है। द पॉक्स, उनको उन स्कॉर्स को, उन ज़ख्म को कहते हैं, ठीक है। उन्हीं द पॉक्स जो होते हैं उनके कुछ निशानात जो है वो क्या होते हैं, रह जाते हैं।
اس کا علاج یا اس کی امیونائزیشن یا اس کی جو ویکسین جو ہے وہ تقریباً 1950s میں جو ہے اس کو امیونائز کیا جا گیا تھا، اینڈ ادر کنٹرول میئرز ہیڈ لارجلی ڈیکریز دا ڈینجر. ٹھیک ہے، تو اس سے جو ہے دنیا کے اندر ڈینجر بہت کم ہو گیا، بٹ اٹ از اسٹل پریزنٹ ان دا تھرڈ ورلڈ کنٹریز ویئر مینی پیپلز آر افیکٹڈ. تھرڈ ورلڈ کنٹریز کیا ہوتی ہے؟ ایسی کنٹریز جو غریب ہیں، جن کو زیادہ فیسلٹیز مہیا نہیں ہوتی، جن کے جو سوشو اکنامک جو میئرز ہیں وہ بہت زیادہ امپروو نہیں ہوتا، تو ابھی تک ان کنٹریز میں یہ پائی جاتی ہے. In 1980s it was declared by the World Health Organization the smallpox has been eradicated from the world. 1980 میں جو ہے یہ جو آرگنائزیشن ہے WHO، اس نے یہ ڈکلیئر کیا تھا کہ اس ڈیزیز کو مکمل طور پر جو ہے وہ کیا کیا گیا ہے، دنیا سے ختم کر دیا گیا ہے. اس کے بعد دوسری ڈیزیز جو کہ وائرس کے ذریعے ہوتی ہے اور پاکستان میں کامن ہے، اسے ہرپیس سمپلیکس کہا جاتا ہے. ہرپیس وائرس کا نام ہے جو کہ ہرپیس سمپلیکس کاز کرتا ہے، اور جو یہ ہے وہ یہ DNA وائرس ہے. ٹھیک ہے، ہرپیس سمپلیکس کے اندر جو نیوکلک ایسڈ ہوتا ہے وہ DNA، تو اسے DNA وائرس کہا جاتا ہے. اس میں سمٹمز کیا ہے؟ اٹ از نیچرلی اکرنگ ڈیزیز آف مین کائنڈ ان دس واسکولر لیئرس ان دا ایپیتھیلیل لیئرس آف دا ایکٹوڈرمل ٹیشوز اور فارم. یہ جو ہماری پوری جلد ہوتی ہے نا، ٹھیک ہے، اس کی جو اوپر والی لیئر ہے، اس ایکٹوڈرم کی اوپر والی جو لیئر، اسے ایپیتھیلیل لیئر کہا جاتا ہے. اس کے اندر بلڈ کی جو ہے وہ کیا ہوتے ہیں، بہت چھوٹی چھوٹی وینز ہوتی ہیں، آرٹریز ہوتی ہیں. وہ اس ڈیزیز میں وہ جو وین یا آرٹریز جو بلڈ خون کی جو شریانیں ہیں وہ پھٹ جاتی ہیں. وہ پھٹ جانے کی وجہ سے جو اوپر والی لیئر پہ اس کو جو اوپر اس سے جو پھٹ جاتے ہیں اور خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اس کو واسکولر لیئرس کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس ڈیزیز میں کیا ہوتے ہیں، ہماری جلد کی اوپر والی لیئر کی میں خون کی جو وہ ہے رگیں ہوتی ہیں وہ پھٹ جاتی ہیں اور وہاں سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، زخم بننے شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ زیادہ تر جو ہے ہمارے لپس کا جو ایریا ہوتا ہے یہاں پر، یا ماؤتھ کے ایریا پر جو ہے وہ یہ ڈیزیز بہت زیادہ کامن ہوتی ہے. موسٹ کامنلی دس ڈیزیز اکرز ان دا ماؤتھ. ٹھیک ہے، منہ پر، آن دا لپس اینڈ ادر اسکن سائڈ، اور دوسری اسکن سائڈس پہ بھی ایکولی ہوتی ہے. لیکن کیونکہ ماؤتھ کے جو لپس ہیں یا ماؤتھ ہے، یہاں پر جو ایپیتھیلیل لیئر ہے یہ بہت باریک ہوتی ہے، اس کی وجہ سے یہاں پر واسکولر لیئرس جو ہے یہ زخم بہت جلدی بن جاتے ہیں. تو ہرپیس سمپلیکس میں کیا ہے، یہ اسکن کی ڈیزیز ہے اور DNA وائرس ہرپیس کی وجہ سے یہ ہوتی ہے. اس کے بعد انفلوئنزا ہے، جو کامن زکام ہوتا ہے. یہ وائرس جو انفلوئنزا وائرس کا نام یہاں پر انفلوئنزا ہے، اور یہ RNA وائرس ہوتا ہے، یہ انویلپڈ وائرس ہے. RNA انویلپڈ وائرس کیا ہوتا ہے کہ وہی جو میں نے ویسے بتایا، جب واپس مطلب ہوسٹ سے نکلتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے اس وائرس کے اوپر ممبرین موجود ہوتی ہے. انفلوئنزا از وائڈ اسپریڈ ڈیزیز ان مین اینڈ اکر ان ایپیڈیمک فارم. تو زکام بھی جو ہے یہ کیا ہے، یہ ایپیڈیمک فارم میں ہوتی ہے، وبائی فارم میں ہوتی ہے. آپ دیکھتے ہو کہ آپ کی فیملی میں یا کسی بھی جگہ پر ایک بندے کو اگر زکام ہوتا ہے تو جب تک پورے فیملی ممبرس کو یہ زکام نہیں ہو جاتا تو یہ جان نہیں چھوڑتا. تو یہ کیا ہے، یہ ایپیڈیمک ہوتی ہے، وبائی ہے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے اسے پولیو کہا جاتا ہے. پولیو کیا ہے؟ پولیو جو ہے پولیو میلیٹس ایک وہ ہے وائرس جس سے یہ کاز ہوتے ہیں. یہ باقی وائرسز کی نسبت جو ہے یہ بہت زیادہ جو ہے ڈینجرس ہے. کیوں ڈینجرس ہے؟ کیونکہ یہ اگر ایک دفعہ اللہ نہ کرے ہو جاتی ہے تو پوری لائف کو افیکٹ کرتی ہے، کیونکہ یہ ہمارے اعصاب کو جو ہے، جو ہمارے مسلز ہیں ان پر افیکٹ کرتی ہے، جس کی وجہ سے جو معذوری ہوتی ہے، لنگڑا پن ہے. تو یہ پولیو کے مریض آپ لوگوں نے دیکھا ہوں گے کہ وہ چل بھی نہیں سکتے، کچھ تو چل بھی نہیں سکتے اگر بہت سیویئر اٹیک ہوتا ہے، لیکن کچھ جو ہے وہ لنگڑا کے چلتے ہیں. تو باقیوں کی نسبت جو ہے یہ وائرس بہت زیادہ جو ہے بہت زیادہ افیکٹ کرتا ہے. یہ پولیو میلیٹس جو ہے یہ ڈیزیز کاز کرتا ہے. از فاؤنڈ آل اوور دا ورلڈ، اٹ اکرز موسٹلی ان چائلڈہڈ. یہاں پر جو بتایا گیا کہ چائلڈہڈ میں آپ نے بھی دیکھا کہ بچوں کو قطرے پہ 5 سال تک جو ہے امیون کر دیا جاتا ہے. تو یہ چائلڈہڈ میں اس کا اٹیک زیادہ ہوتا ہے، لیکن ایکولی یہ ایڈلٹس کو بھی جو ہے یہ کیا کرتا ہے، اٹیک کرتا ہے. دا ایج ایٹ وچ پرائمری انفیکشن اکرز ویریز ود سوشو اینڈ اکنامک فیکٹرز. دا پولیو وائرسز آر دا اسمالسٹ نون وائرسز اینڈ کنٹین RNA ان سفیریکل کیپسڈ. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد کیا ہے کہ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ تقریباً جو ہے یہ باقی تمام کنٹریز سے جو یہ ہے ایریڈیکیٹ کیا جا چکا ہے، لیکن اب جو کچھ کیسز ہیں اس کے پاکستان میں دوبارہ ملنا شروع ہوئے. کیوں؟ وہیں جو ہے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں، کیونکہ سوشو اکنامیکل جو میئرز ہوتے ہیں لائف کے وہ بہت زیادہ ڈیولپڈ نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے یہ پولیو وہاں پر کیا کرتے ہیں، گرو کرتے ہیں اور اٹیک کرتے ہیں. تو پولیو وائرس جو ہے پولیو میلیٹس سے ہوتا ہے، یہ RNA انویلپڈ وائرس ہے، اور اب تک کی جو جتنے بھی نون وائرسز ہیں ان میں یہ سب سے چھوٹا وائرس ہے.
یہ مختلف قسم کی جو ہیں یہ یہاں پر آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ اسمال پاکس ہیں۔ اسی طرح کے یہاں پر جو ہے جیسے اس بچے کو افیکٹ ہوا ہے، یہ ریزڈ ویزیکلز ہوتے ہیں، یہ فلوئڈ فیلڈ ہیں، پھر ان میں پس پڑ جاتی ہے۔ اس کے بعد جب یہ جو ہے ریکور ہونا شروع ہوتا ہے تو یہ اسکارس جو ہیں پڑ جاتے ہیں، جن اسکارس کو پاکس کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میزلز اور ممپس جو ہیں، یہ جو کن پیڑے وغیرہ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ میزلز اور ممپس یہ بھی بہت زیادہ وائرس کے ذریعے سے ہوتے ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ آپ نے دیکھا یہ بھی بہت زیادہ سیویئر ہوتے ہیں، ان کو کان پیڑے بھی کہا جاتا ہے، کان کے پیچھے جو ہے ان کی بہت زیادہ سویلنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ہرپیز سمپلیکس کا، ہرپیز سمپلیکس جو ہرپیز وائرس سے ہوتا ہے، اس میں وہی جہاں پر دیکھیں کہ یہ بالکل زخم سے اور وہاں سے خون رستا ہوا نظر آتا ہے، تو یہاں ہوتا ہے کیا ہے، جو ایپیتھیلیل لیئر ہے، اس لیئر کے اندر جو بلڈ ویسلز ہوتے ہیں وہ ریپرچر ہو جاتی ہیں، اور وہاں جو اس وائرس کی وجہ سے وہاں سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، تو ہماری یہ اسکن کو یہ افیکٹ کرتا ہے، کیونکہ یہ ہونٹ اور ماؤتھ والا جو ریجن ہے یہاں پر بہت زیادہ سافٹ اسکن ہوتی ہے، تو یہ یہاں پر زیادہ افیکٹڈ ہوتے ہیں، باقی بھی اسکن کے ایریاز میں بھی ہوتا ہے۔ یہ میزلس اور ممپس کا یہ کس بچی کو جو ہے وہ ممپس ہے۔ تھینک یو اسٹوڈنٹس، آج آپ لوگوں نے کامن وائرل ڈیزیزز کے بارے میں پڑھا کہ کون سی ایسی ڈیزیزز وائرل ڈیزیزز ہے جو کہ پاکستان کے جو ایک وہ ہیں، پاکستان کے کمیونٹی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے، جس میں آپ نے پولیو، اس کے علاوہ کامن انفلوئنزا اور میزلس اینڈ ممپس ہے، اور دوسری کون سی ڈیزیز تھی، اسمال پاکس وغیرہ جو ہے وہ آپ لوگوں نے پڑھے۔ تھینک یو اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ۔